من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك القرآن عليك الكتاب بيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. اور جس دن ہم ہر امت پر ایک گواہ انہی میں سے اٹھائیں گے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان تمام پر گواہ بنا کر لائیں گے اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک ایسی کتاب نازل فرمائی ہے جس میں ہر چیز کا واضح بیان ہے. ہدایت ہے, خوشخبری ہے, ہدایت ہے, خوشخبری ہے اور رحمت ہے مسلمانوں کے لیے. ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اور بے شک اللہ تعالیٰ حکم کرتا ہے عدل کا اور احسان کا اور رشتہ داروں کو ان کے حقوق ادا کرنے کا اور وہ منع فرماتا ہے برائی, بے حیائی اور ظلم و سرکشی سے. وہ تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. یہ آیات سورہ نحل سے لی گئی ہیں. سورہ نحل قرآن مجید کی 16ویں سورت ہے. ان آیت نمبر 79 اور 90 میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فضیلت کا بیان ہے اور قرآن مجید اور معاشرتی احکام کا بیان ہے. جس دن ہم ہر امت پر ایک گواہ بنائیں گے تو ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان تمام پر گواہ بنا کر لائیں گے. اور قرآن مجید اس کے بعد قرآن مجید کی عظمت کا بیان ہے کہ قرآن مجید مسلمانوں کے لیے ہدایت, رحمت اور خوشخبری ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ نحل میں معاشرتی احکام بیان فرمائے ہیں. رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور ہمیں بے حیائی, برائی اور ظلم و سرکشی سے منع فرمایا گیا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.